السلام عليكم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، جمعہ کا دن ہے
اور اسلامی مہینہ ماہ ربیع الثانی 1440 ہجری کی آج 13 تاریخ ہے، اور انگریزی مہینہ آج 21 دسمبر 2018 ہے۔ سورہ صافات جو سورہ یاسین کے بعد ہے، 23 سپارے میں ہے۔ یہ تقریباً 1-2 یا جو اس سے زیادہ شاید مہینے گزرے ہیں کہ میں نے ان آیتوں کو تلاوت کیا تھا، اور یہ ابتدائی آیتیں ہیں۔ یہ ابتدائی آیتیں ان بہت سے موقعوں کو چھوڑ کر کے جو بیچ میں آ جاتے ہیں اور سلسلہ موقوف ہوتا ہے، آپ کے سامنے یہ آیتیں گزشتہ جمعہ بھی پڑھی گئی تھیں، اور اس کے سلسلے میں کچھ بیان بھی ہوا تھا۔ پچھلے جمعہ 1-2 باتیں ایسی آ گئی تھیں کہ جس میں پورا وقت اسی میں لگ گیا، اور وہ یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کو قسم کھانے کی ضرورت کیوں پیش آئی، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے کہ غیر اللہ کی قسم نہ کھائی جائے، توحید کا تقاضا یہی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے خود جگہ جگہ قرآن کریم میں غیر اللہ کی قسم کھائی۔ ان دو باتوں کے اوپر گزشتہ جمعہ گفتگو ہوئی تھی اور میں نے عرض کر دیا تھا، لیکن جو باتیں رہ گئی تھیں بنیادی طور پر، جو اصل میں ان آیتوں کا مفہوم ہے، وہ رہ گیا تھا، اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 4 چیزوں کا ذکر فرمایا، اور اس میں پھر اپنی توحید کا ذکر فرمایا، اور قسم کھا کے فرمایا۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ قسم کا فلسفہ یہی ہے، انسان کے درمیان بھی اور اللہ کے معاملات میں بھی قسم، اگر اللہ تعالیٰ کسی چیز کی قسم کھائیں پھر کوئی بات کہیں، اور اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھا کے کوئی بات کہیں، اگر آپ کا امتی کوئی قسم کھائے اور قسم کھا کے بات کہے، حتیٰ کہ غیر مسلم بھی، اگرچہ وہ اللہ کی قسم تو نہیں کھائے گا، غیر مسلم، کافر، مشرک، یہودی، عیسائی اور ہندو کا ذکر میں اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ اصل میں مشرکوں میں شامل ہے۔ عام طور پہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہودی اسلام کے مسلمانوں کے دشمن ہیں، اور صاحب عیسائی دشمن ہیں، اور ہندو کو اپنا دوست سمجھتے ہیں، حالانکہ ہندو بھی اسی وقت سے دشمن ہے۔ اس لیے کہ اگر آج میرا نام تنویر الحق صدیقی تھانوی ہے، اگر میرے والد محترم کا نام مولانا احتشام الحق صدیقی ہے، آپ میں سے کوئی عثمانی ہے، کوئی گویا فاروقی ہے، کوئی سید ہے، تو ہم سب یہ بات کہتے ہیں اور اس کے اوپر کسی کا کوئی فتویٰ نہیں آتا۔ اگر آپ یہ کہیں کہ صاحب میں سید ہوں نسب کے اعتبار سے، میرا سلسلہ ملتا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ،
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب صرف ایک آپ کی ہستی ہے کہ جو آپ کا نسب آپ کی بیٹی سے چلا، اس لیے کہ آپ کی کوئی اولاد ذکور نہیں ہے۔ نسب چلتا ہے، ہر انسان کا نسب اس کے بیٹے کے ذریعے چلتا ہے۔ باپ ہے، پھر اس کا بیٹا، پھر اس کا پوتا، پھر آگے سلسلہ۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تو کوئی صاحبزادے ہیں نہیں، پیدا ہوئے تھے لیکن چھوٹی چھوٹی عمر میں، گود کی عمر میں ہی انتقال کر گئے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی صاحبزادی ہیں، حضرت علی کرم اللہ وجہ آپ کے چچا زاد بھائی بھی ہیں، داماد بھی ہیں۔ حضرت علی اور حضرت فاطمہ کے ذریعے سے اللہ نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ دو صاحبزادے عطا فرمائے۔ آگے اور اگر کوئی تفصیل ہے تو وہ میرے علم میں نہیں، بیٹیاں تھیں یا نہیں اور بیٹے تھے یا نہیں، لیکن یہ دو نام مشہور ہیں، انہی دو ناموں کو ہم نے سنا ہے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بشارت دی ہے جوانوں کی، جنت کے نوجوانوں کی، اس میں انہی دو بیٹوں کا، انہی نواسوں کا، انہی دو بھائیوں کا ذکر ہے، حضرت امام حسن، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما۔ ان دونوں سے نسب چلا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، کوئی حسن ہے کوئی حسین۔ آپ کہیے صاحب میں سید ہوں، باغوں کا نسب سید میں حضرت امام حسن کے ذریعے چلتا ہے، حضور تک ملتا ہے، اور بعضوں کا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے ملتا ہے، وہ بھی حضور تک جاتا ہے۔ اور یہ سمجھنا کہ جس کے نام کے ساتھ حسین لگا ہے وہ شیعہ ہے، یہ بیکار کی بات ہے۔ شیعہ اور اس کے لیے کوئی تخصیص نہیں ہے۔ حسین نام سنیوں کا بھی ہوتا ہے، شیعوں کا بھی ہوتا ہے، لیکن جس کے نام کے ساتھ حسین لگا ہوا دیکھا اور بس کہہ دیا، پوچھتے پھرتے ہیں لوگ کیا یہ شیعہ ہے؟ اچھا اگر شیعہ ہے تو کیا پریشانی کیا ہے شیعہ سے؟ تو خیر، یہ دونوں ذریعے ہیں، نسب ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ آپ میں سے کوئی حسن ہے، کوئی حسین ہے، کوئی صدیقی ہے، کوئی فاروقی ہے، کوئی عثمانی ہے، کوئی علوی ہے، کوئی انصاری بھی ہے، تو معلوم ہوا کہ اگر میں صدیقی ہوں، میرے والد صدیقی تھے، میرے دادا صدیقی تھے، تو آپ بتائیے کہ یہ صدیقی کہاں سے چلا؟ 1400 سال، 1440 سال، سمجھ، 1450 سال پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا جو نسب چلا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے، ان کی بیٹیاں حضرت عائشہ صدیقی نسب ہے، اور اسما بنت ابی بکر یہ صدیقی ہے، حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے ہیں عبد الرحمن ابن ابی بکر، محمد ابن ابی بکر، یہ صاحبزادے ہیں حضرت ابو بکر۔
ان سے نسب چلا. اگر آج میں صدیقی اپنے نام کے ساتھ لگا رہا ہوں تو یہ سمجھانے کی مجھے ضرورت نہیں ہے کہ میرا نسب جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق سے ملتا ہے اور 1450 سال پہلے. اگر آپ فاروقی ہیں تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ کا نسب ملتا ہے. عثمانی ہے تو حضرت عثمان غنی سے ملتا ہے. علوی ہے تو حضرت علی کرم اللہ وجہ سے ملتا ہے. ہمارے صدر پاکستان عارف علوی ان کا نام ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر 1450 سال کے بعد میں حضرت ابو بکر کی نسل سے ہوں, کوئی عمر فاروق کی نسل سے ہے, کوئی عثمان غنی کے نسب سے, کوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب رکھتا ہے, یہ سب اعلیٰ درجے کے نسب ہیں. یہ میرا موضوع نہیں ہے, اس وقت بات آ گئی تو میں کر رہا ہوں. آپ کہیں گے مولوی صاحب ہم تو نہ صدیقی ہیں نہ فاروقی ہیں نہ کچھ ہیں, ہم تو شیخ ہیں. اور کوئی کہے گا ہم تو مرزا ہیں, کوئی کچھ کہیں گے. تو مرزا ہونا کوئی بری بات نہیں ہے, شیخ ہونا کوئی بری بات نہیں ہے, کوئی آپ کے نسب کے اوپر اعتراض نہیں ہے. یہ ٹھیک ہے کہ آپ کو ان نسبوں میں کوئی بھی نسب حاصل نہیں ہے, نہ آپ فاروقی ہیں نہ صدیقی ہیں, نہ عثمانی ہیں نہ علوی ہیں. لیکن اگر شیخ ہیں, مرزا ہے اور پتہ نہیں کیا کیا گویا کہ بہت سی ذاتیں ہیں, بہت سی قومیں. میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ سمجھنا کہ جی یہ چونکہ شیخ ہیں تو ان کا کوئی مرتبہ نہیں, میں سید ہوں تو سید ہیں تو آپ نے کوئی کمال کیا. سید ہو تو پھر سید جیسے کام بھی تو کرو. اگر صدیقی ہو, اگر فاروقی ہو, یہ نسب تو بے شک اعلیٰ درجے کے نسب ہیں, لیکن یہ درجات کی بلندی کا ذریعہ نہیں ہے. کوئی کہے جی میں فاروقی ہوں تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا جو مقام تھا اتنا بلند اور اتنا بڑا مقام, آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا بھی وہی ہے؟ کیا ابوبکر صدیق کا جو مقام تھا کیا میرا بھی وہی ہے؟ نام تو بڑے اچھے اچھے رکھتے ہیں عبد الرحمن, اور کام کیا ہے کہ نام کے ساتھ ڈکیت لکھا ہوا ہے, عبد الرحمن ڈکیت. واہ, نام تو دیکھیے اللہ سے نسبت رکھتے ہیں اور حرکتیں شیطانوں. یہ میں مثال دے رہا ہوں, اعتراض نہیں کر رہا کسی. کبھی کبھی نام تو بڑے عمدہ اور اعلیٰ قسم کے رکھے جاتے ہیں لیکن حرکتیں تو دیکھو. نام عائشہ رکھ دیا وہ, اور ٹی وی کے اوپر جو ہے ننگے ناچ ناچ رہی ہے, کہنے کو نام ہے عائشہ. لا حول ولا قوۃ. اللہ تعالی ہمیں ہدایت عطا فرمائے. نام رکھیں آپ چاہے نسبت, لیکن یہ نسبتیں جو ہیں آپ کی آخرت کی کامیابی کا ذریعہ نہیں. اگر پکڑا جائے گا تو بڑے سے بڑا سید بھی پکڑا جائے گا, ہوگا امام حسن کی اولاد میں, ہوگا امام حسین کی اولاد میں. اور اگر چھوڑ دیا جائے اور بخش دیا جائے اور بڑے درجات ملیں تو شیخ بھی بخشا جائے گا, مرزا بھی بخشے جائیں گے. بہت سے مسلمان ایسے ہیں کہ جو اصل میں پہلے ہندو مذہب میں تھے, ہندو تھے, وہاں سے پھر ان کی کچھ نسلیں مسلمان ہوئیں مغلیہ دور میں اور اس کے بعد, اور پھر وہ آ کے ان کی اب اولادیں اور نسلیں چل رہی ہیں. لیکن کوئی تانا نہیں دے سکتا کسی کو
کہ کسی کو جا کے یہ کہے کہ جی آپ چاولہ صاحب ہیں، بڑے کام کرتے ہیں، اچھے اچھے آپ چاولہ ہیں، ہندو تھے آپ، یہ تانا دینے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ چاولہ کو اس لیے کسی کو برا کہیں اور یہ کہیں کہ جی تم تو ہندو تھے، تمہارے باپ دادا تو ہندو تھے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ چاولہ مسلمانوں میں بھی ہے، بہت سے ایسے ہیں کہ جو ہندوؤں کی نسل میں تھے لیکن مسلمان ہو گئے اور صدیقی اور فاروقیوں سے زیادہ اچھے مسلمان بنے۔ میں تو اصل میں یہ بتا رہا ہوں کہ صدیقی ہو یا فاروقی ہو یا عثمانی ہو یا کوئی بھی ہو، سید ہو، لیکن آخرت کی نجات کا معیار جو ہے وہ یہ نسب نہیں ہے۔ یہ نسب اچھے تو ہیں، اعلیٰ درجے کے ہیں، لیکن اگر آپ میں سے کسی کا یہ نسب نہیں ہے تو یہ آپ کی محرومی نہیں ہے، آپ کوئی جوتوں میں بٹھانے کے قابل نہیں ہیں۔ یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چہیتی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ ان سے فرمایا کہ یا فاطمہ انقذی نفسک من النار فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم۔ غور سے سنیے گا یہ بات، اور یہ میں پہلی مرتبہ نہیں سنا رہا ہوں، 32 سال میرے والد نے یہاں تقریر فرمائی، انہوں نے بارہا سنائے، اور 40 سال مجھے ہو رہے ہیں، میں بھی سناتا رہتا ہوں، لیکن ممکن ہے کوئی صاحب آج نئے آئے ہوں، یہاں پر نو وارد ہوں، انہیں بھی پتہ چل جائے۔ یہ جو لوگ کہتے پھرتے ہیں آپ کو پتہ نہیں میرا تعلق کس سے ہے، کس سے ہے؟ پیران پیر سے، پیران پیر، دستگیر اور صاحب فلان۔ کوئی کہتے ہیں کہ میرا تعلق کلیر شریف سے، کوئی کہتے ہیں کہ صاحب میرا تعلق فلان سلسلے سے۔ آپ ذرا ذہن میں رکھیے، جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا تعلق بڑے اونچے سلسلے سے ہے، نسب سے، یہ کہنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس کو آخرت کی نجات کا ذریعہ سمجھنا یہ غلط ہے۔ کیوں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی سے فرمایا، چہیتی بیٹی، اور جن سے نسب چلا ان سے فرمایا کہ اے فاطمہ، اگر تم جہنم سے بچنا چاہتی ہو، آتش جہنم سے اور گناہ عذاب سے، تو پھر تم اپنے ایمان اور عمل سے کوشش کرنا، اس خوش فہمی میں نہ رہنا کہ نبی کی بیٹی ہو تو بخشی جاؤ گی۔ آپ ایمانداری سے بتائیے، میں یہ کہہ دوں کہ جی میں ابوبکر صدیق کی اولاد سے ہوں، میں بخشا جاؤں گا؟ کیوں بخشا جاؤں گا؟ حرکتیں تو میری غلط ہیں۔ جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ معیار قیامت تک کے لیے وضاحت فرما دی حضور نے کہ میاں اگر آخرت میں کامیابی چاہتے ہو تو ایمان اور عمل سے کوشش کرنا۔ یہ مت سمجھنا کہ یہاں لیبل لگا کے چلے گئے، جیسے وہ بیج لگا دیتے ہیں کہ جی یہ ہمارے ڈپارٹمنٹ کا آدمی ہے، تو جنت کا کوئی بیج نہیں ہے۔ یہ نہیں ہے کہ جنت کا بیج لگایا، شیخ عبد القادر جیلانی پیران پیر کا بیج لگا کے کھڑے ہو گئے کہ جی مجھے معاف کرو، کیسے حرکتیں دیکھو۔ تو بہرحال یہ بات آ گئی تو میں نے عرض کر دی کہ نسبتوں کا ادب احترام ہے، لیکن نسبتیں ہر جگہ قابل قبول نہیں ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ کی حرکتیں تو شیطانی ہوں اور نسبت کی وجہ سے آپ کو سر پہ بٹھا لیا جائے، نسبت کی وجہ سے آپ کو جو ہے دوسروں پر فوقیت دی جائے، ایسا نہیں۔
یہی وجہ ہے کہ وہ ایک شعر ہے بڑا مشہور، فرمایا کہ حسن ز بصرہ بلال از حبش صہیب ضرور، حضرت حسن بصری سے پتہ چلتا ہے کہاں کے رہنے والے، بصرے، اور حضرت بلال حبشی سے پتہ چلتا ہے کہ حبشے کے رہنے والے ہیں، بصرہ مدینہ میں نہیں ہے، حبشہ مدینہ میں نہیں ہے، دونوں آؤٹ آف مدینہ، اور صہیب رومی یہ پتہ چلتا ہے یہ ایک ہستی ہیں، صحابی ہیں، کہاں کے رہنے والے، روم کے رہنے والے ہیں، یہ بھی مدینہ سے باہر، مکہ میں نہیں ہے، مدینہ میں نہیں ہے، تینوں کا نام لے کے کسی نے بڑی اچھی بات سمجھائی ہے، فرمایا کہ حسن ز بصرہ بلال از حبش صہیب ضرور، حسن ز بصرہ بلال از حبش صہیب ضرور، ز خاک مکہ ابو جہل اینچے بلعجبی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن آف سوائل ہے ابو جہل ابو لہب، یہ دو نام بڑے مشہور ہیں، لوگوں کو کبھی کبھی یہ ترس آنے لگتا ہے بھائی ابو لہب کا نام نہ لیا کیجیے، بہرحال وہ حضور کا چچا تھا تو اللہ میاں نے تو نام لیا ہے، ہم نہ لیں، بہرحال جذبہ اچھا ہے آپ کا، لیکن یہ مسئلہ نہیں ہے، ابو جہل کی اگر برائی کرنی ہے اور ابو لہب کی کرنی ہے تو اس میں کوئی قباحت نہیں، لیکن یہ بھی میں نہیں کہہ رہا کہ ابو لہب کا نام لے کے روزانہ آپ کوئی لعنت بھیجیں، ایسا بھی نہیں، لیکن جب ذکر آ جائے تو اس میں کوئی ترس کھانے کی ضرورت نہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی چیزوں کو تو، انہی بنیادوں کو تو ختم کیا ہے، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نبی اور پیغمبر ہیں، آدم ثانی، ان کے بیٹے کا ذکر ہے حضرت نوح کا کہ بیٹے کا، اب کوئی کہے گی حضرت نوح کے بیٹے کو برا نہ کہیں، وہ نبی کا بیٹا ہے، تو قرآن نے تو اس کی مخالفت کی ہے، ہم پابند ہیں کہ ہم نہ کریں کیونکہ نبی کا بیٹا ہے، نہیں، پسر نوح بابدان بن نشس خاندان نبوتش گم شو، بھائی نبی کے خاندان کا ہو، نبی کے قبیلے کا ہو، نبی کے گھرانے کا ہو، لیکن اگر وہ اللہ اور رسول سے باغی ہے تو پھر معاف کیجئے، وہ گلے لگانے کے قابل نہیں ہے، وہ سر پہ بٹھانے کے قابل نہیں ہے، کسی نے بڑی اچھی بات کہی تھی کہ ہمارا معیار جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم جو ہیں گویا جو اللہ اور رسول کے چاہنے والے ہیں، وہ چاہے کالے ہوں، گورے ہوں، گندمی ہوں، عربی ہوں، اجمی ہوں، ہم انہیں تو گلے لگاتے ہیں، اور اگر وہ ہماری اپنی قوم کا اپنا بھی اگر ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے، لیکن اللہ اور رسول کا اگر وہ باغی ہے تو ہمیں کوئی اس سے تعلق نہیں، یہ نہیں ہے کہ جی یہ تو میری ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے، ہم دونوں بھائی ہیں، کوئی بھائی نہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت حسن بصرے سے آئے، حضرت بلال حبشی حبشے سے آئے، اور صہیب رومی روم سے آئے، تینوں نے آ کر اسلام قبول کر لیا، پہلے مسلمان نہیں تھے، بھائی حضرت عمر فاروق نے بھی تو اسلام قبول کیا ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی تو کیا ہے، ایمان لائے ہیں،
حضرت علی کرم اللہ وجہ بھی بعد میں ایمان لائے، کسی پہ کوئی الزام نہیں ہے. جب کوئی اسلام میں داخل ہو گیا تو اس سے بحث نہیں ہے کہ جی ان کے اوپر اگر جاؤ تو ہندو ہیں، یہ سکھوں کی نسل سے ہیں، اور یہ صاحب فلانوں کی یہودیوں کی نسل سے. نہیں، یہ معیار ہے ہی. جب اسلام میں داخل ہو گئے تو جتنی چیزیں ہیں وہ سب کی سب ختم ہو گئی، اب کسی کا کوئی طعنہ نہیں ہے. یہ نہیں کہہ سکتے کہ صاحب یہ تو فلاں کی اولاد ہے، فلاں کی ہے. آپ کتنی ہی اعلیٰ درجے کی نسبت رکھتے ہوں، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال حبشی کو تو گلے لگایا، ابو جہل کو ٹھکرا دیا، حالانکہ وہ آپ کی قوم کا ہے، مکے کی پیدائش ہے. ابو لہب آپ کے خاندان کا ہے، آپ کا خون ہے، چچا ہے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف توجہ نہیں کی. یہ معیار سمجھ میں آ گیا تو میں یہ بتا رہا تھا کہ لوگ سمجھتے ہیں یہودی دشمن ہے مسلمانوں، عیسائی دشمن ہے، یعنی مسلمانوں کے ہیں یا نہیں ہیں، اسلام کے ہیں. اب مسلمان یہ کہہ سکتا ہے جی اسلام کے ہوں گے، میرے تو نہیں ہیں. واہ، کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ جی یہ میرے باپ کو گالی دے رہے ہیں، مجھے تو نہیں دے رہے، یہ میری ماں کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں، میری شان میں تو نہیں کر رہا. یہ تو بہت ہی کوئی بے غیرت اولاد ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ یہود اور نصارہ بھی اسلام اور مسلمانوں کے مخالف ہیں، دشمن. وہ ایک پاگل عورت نے اسمبلی میں یہ بات کہہ دی ہے کہ جی حضور نے یہودیوں سے ملنے کا درس دیا ہے. بہرحال میں اس تفصیل میں نہیں جا رہا، پتہ نہیں یہ اسمبلیوں کے اندر اس قسم کی چیزیں، یہ ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے، ایوانوں کے اندر آ گیا. لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ اگر یہودی دشمن ہے، اگر عیسائی دشمن ہے، تو ہندو بھی تو دشمن ہے. کوئی کہے گا جی ہندو کا تو کوئی ذکر ہی نہیں ہے قرآن میں. ہاں نہیں ہے تو اس، اگر نہیں ہے تو آپ ہندوؤں سے دوستی کریں گے؟ ہندوؤں کو خیرخواہ سمجھیں گے؟ ہندوؤں کو آپ یہ سمجھیں کہ یہ ہمارے، ہمارا کلچر ہے، ہمارا تمدن ہے، ہمارے زبان بولنے والے ہیں؟ نہیں، یہ بھی مشرک ہے. اگر یہود و نصارہ دشمن ہیں اسلام اور مسلمانوں کے، تو ہندو بھی ہیں، کیونکہ ہندوؤں کا نسب کس سے ملتا ہے؟ اگر ہم ابو بکر صدیق کی نسل ہیں تو ہندو مشرکین مکہ کی نسل ہے. مشرکین مکہ کفار مکہ، جب کفار مکہ اور مشرکین مکہ کہا جاتا ہے تو کیا اس میں یہودی ہیں؟ نہیں. اس میں عیسائی ہیں؟ نہیں. یہود اور نصارہ تو شام اور فلسطین کے علاقوں میں، مکے میں جو ہیں وہ مکے میں مشرک بھی ہیں، کافر بھی ہیں. تو مسلمان، آج کا مسلمان جو بڑا وسیع القلب ہے، وہ کہتا ہے نہیں ہندو تو ہمارے بھائی ہیں، ہندو تو ہمارے جیسے ہیں. یاد رکھیے، ہندو بھی آپ کا دشمن ہے، ازلی دشمن ہے، اور قیامت تک رہے گا. یہ سمجھنا کہ ہندو تو ہمارے ہی بھائی ہیں، اگر میں بہاری ہوں تو بہار کا ہندو میرا بھائی ہے، اگر میں اردو اسپیکنگ ہوں، یو پی کا رہنے والا ہوں، تو یو پی کے ہندو بھی میرے بھائی ہیں. نہیں، یہ سب دشمن ہیں، اسلام کے، مسلمانوں کے، اور پاکستان کے. اگرچہ پاکستان کا کوئی نہ قرآن میں ذکر ہے، نہ حدیث میں، نہ صحابہ کی زندگی میں اس کا کوئی ذکر ہے، لیکن بہرحال پاکستان ایک ایسا ملک ہے کہ جو اصل میں آج نشانے پر ہے ہندو کا.
کبھی اسے قبول نہیں کرے گا۔ تو میں نے عرض کیا کہ ہندو بھی شامل ہیں، اور آیت قرآن کریم کی میں سناتا ہوں۔ فرمایا کہ والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا، ہاں فرمایا کہ لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تاتيهم البينه، لم يكن الذين كفروا من اہل الکتاب، اہل کتاب میں یہودی بھی آ گئے عیسائی بھی آ گئے، والمشرکین اور مشرکین بھی آ گئے۔ تو یہ تو اللہ میاں نے بہت 1400 سال پہلے بتا دیا تھا کہ یہ مشرکین بھی تمہارے دشمن ہیں، ان سے خیر کی امید نہ رکھنا۔ تو میں نے عرض کیا کہ یہود و نصارہ کا نام تو مسلمانوں کو یاد ہے، ہندو کا بھی یاد ہے یا نہیں؟ اگر میں 1400 سال پہلے کی ابو بکر صدیق کی نسل میں سے ہوں، آپ عمر فاروق کے نسب میں سے ہیں، کوئی عثمان غنی کے نسب سے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہندو جو ہے یہ مکے کے کافروں کا نسب نہیں ہے؟ بھائی ابو بکر صدیق عربی بولتے تھے، میں تو نہیں بولتا، بڑے بڑے صدیقی بیٹھے ہیں، انگریزی پڑھے لکھے، ڈاکٹروں کے نام صدیقی ہیں اور غیب انجینئروں کے نام فاروقی ہیں، وہ کیا عربی بولتے ہیں؟ اس لیے کہ اگر آپ فاروقی ہیں تو عربی بولیے، کیونکہ عمر فاروق عربی بولتے تھے۔ اگر آپ عثمانی ہیں تو آپ اردو عربی بھی بولیں، کیونکہ عثمان غنی عربی بولتے تھے۔ اگر آپ حسن ہیں تو آپ عربی بھی بولیں، کیونکہ امام حسن عربی بولتے تھے، امام حسین عربی بولتے تھے۔ تو معلوم ہوا کہ یہ معیار نہیں ہے۔ مشرکین مکہ عربی بولتے تھے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ آج کا ہندو بھی عربی بولے، لیکن وہ بھی 360 بتوں کی پرستش کرتے تھے۔ آج کا ہندو چاہے وہ سری لنکا کا ہو، وہ چاہے نیپال کا ہو، وہ چاہے کہیں اور کا ہو، انڈیا کا ہو، کلکتے کا ہو، بنگلہ دیش کا ہو یا سندھ کا ہو، جتنے بھی ہندو ہیں، میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ بھی مسلمانوں کے خیر خواہ نہیں ہے۔ اور مجھے تو نہیں پتا، اول تو میں اس مرتبے پہ ہوں نہیں کہ میری تقریر کوئی لکھے اور جا کے انٹیلیجنس والوں کو اور کہیں گدھے گھوڑوں کو جا کے دے دیں کہ جی یہ تقریر کی ہے۔ تو مجھے تو کوئی ڈر خوف نہیں ہے، نہ ہندوؤں سے، نہ عیسائیوں سے، نہ کسی، لیکن ہاں میں سب سے زیادہ اس چیز کو بھی کہتا ہوں کہ بھائی غیر مسلم اقلیتوں کے حقوق، ان کا تحفظ کی ذمہ داری ہے مسلمانوں کے اوپر۔ پاکستان اسلامی ملک ہے، اور میں یہ دعویٰ کرتا رہا ہوں پہلے بھی کہ پاکستان میں جتنا غیر مسلموں کو تحفظ دیا جاتا ہے، دنیا میں کسی ملک میں مسلمانوں کو نہیں دیا جاتا۔ یہ کان کھول کے سن لیں، جتنے بھی لیڈران قوم ہیں، کوئی لندن میں ہو، کوئی دبئی میں بیٹھا ہو، کوئی اڈیالے جیل میں ہو، کہیں بھی کوئی بیٹھے ہوں، یہ سمجھ لیجئے آپ کیا آج ہندوؤں کی بات لے کے اٹھے ہیں۔ 1400 سال سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلموں کے بھی حقوق رکھے، غیر مسلموں کی حفاظت، ان کو تحفظ فراہم کرنا، یہ کوئی ہمارا آپ کا کمال نہیں ہے۔ ووٹ لینے کے لیے آ جاتے ہیں، یہ ہم ہندوؤں کے، اب وہ کرسمس والوں کی بڑی وہ ہو رہی ہے، ہر پارٹی جو ہے نام لکھوا رہی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کے ساتھ، تو ہم ساتھ نہیں ہیں کیا؟ اہل مساجد ساتھ نہیں ہیں؟
جو مسجدوں میں آتے ہیں مسلمان، جو مدرسوں میں علماء ہیں اہل علم، وہ سب عیسائیوں کے بھی ساتھ ہیں، یہودیوں کے بھی ساتھ ہیں، اور اسلام نے ہمیں کوئی ایسی نفرت نہیں سکھائی۔ میں زیادہ لمبی بات نہیں کروں گا، سیدھے سے ایک دو جملوں کے اندر بات سمجھ میں آ جائے گی۔ اسلام نے شخصیت کی نفرت نہیں بٹھائی، شخصیت، ذات، ہاں عمل اور فعل کی نفرت ہے۔ میں مثال دیا کرتا ہوں کہ اگر یہ آپ کو پتا ہے کہ یہ شخص شراب پیتا ہے، یقین ہے، تو اسلام کی جو بات میں نے سمجھی ہے وہ یہی ہے کہ بھائی اس کو شرابی شرابی کہہ کے ذلیل نہ کرو، اس کی ذات کو برا بھلا نہ کہو۔ ہاں فعل، شراب پینے کا جو فعل ہے یہ برا ہے، شرابی برا نہیں ہے، شراب پینا برا ہے، اور اسی طریقے پہ آپ ہندو برا نہیں ہے، ہندو کا شرک برا ہے، عیسائی برا نہیں ہے، عیسائیوں کے عقیدے جو ہیں وہ غلط ہیں۔ تو یہ ایسی چیز ہے کہ اس پہ تو ہم کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے، قرآن کریم نے بھی کہا ہے، قرآن کریم نے یہ کہا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ یہود و نصارہ جو ہیں آپ کے کبھی بھی ہم نوا، آپ کے خیرخواہ نہیں بن سکتے۔ وہ آیت قرآن کی یاد رہتی ہے، بر وقت کبھی بھول جاتے ہیں، لیکن بہرحال فرمایا کہ یہ یہود و نصارہ آپ کے مخالف رہیں گے، کس کے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور پھر صحابہ کے، پھر ان کے بعد والوں کے، پھر ان کے بعد والوں کے، پھر قرآن کریم کی روح سے ہم سے۔ ہمارے بھی دشمن ہیں، یہ ہمارے ساتھ کوئی خیر خواہی نہیں رکھتے، یہ سمجھنا کہ جی حضور کے مخالف تھے ہمارے نہیں ہیں، نہیں۔ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مخالف ہے اور آپ کی سنت، آپ کی ناموس کا مخالف ہے، وہ ہمارا بھی دشمن ہے۔ فرمایا کہ یہ جب تک قرآن کریم نے کہا کہ جب تک آپ ان کے رنگ میں نہ رنگ جائیں یہ آپ کے دشمن رہے، یہ کبھی آپ کو نہیں چھوڑے گا۔ خیر، تو میرے کہنے کا منشا یہ تھا کہ قسم اللہ میاں کھائیں، نبی کھائیں، صحابہ کھائیں، قسم کھائیں کھائیں سے آپ یہ نہ سمجھیں یہ بھی کوئی نئی ڈش آئی ہے سامنے اور پہنچ جائیں دکان پہ کہ جی قسم ہے آپ کے پاس، ڈیلیشیس، یہ وہ نہیں ہے۔ قسم کھانا ہم اور آپ نہیں کہتے، بھائی اللہ کی قسم، قرآن کی قسم۔ قسم کا فلسفہ یہ ہے کہ جہاں بھی قسم کھائی جائے گی، کھانے والا قسم کے بعد جو بات کہی جاتی ہے وہ کوئی بڑی عظیم خبر ہوتی ہے، اہم ہوتی ہے، یا ایسی ہوتی ہے کہ جو آپ کو مطلع کرنا ہے کہ بھائی میں قسم کھا کے کہہ رہا ہوں کہ نیب والے آپ کے خلاف ایکشن لینے والے، تو آپ بتائیے کوئی معمولی خبر ہے؟ ہر ایک کو یہی خبریں ملتی ہیں۔ اگر کوئی آ جائے کہ جی میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ ایف آئی اے والے آپ کو پکڑنے آ رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ کہ بھائی قسم کھا کے کہہ رہا ہے، ممکن ہے آ رہا ہے، میں کیا کروں، بھاگ جاؤں گھر سے نکل کے کہیں اور چھپ گئے؟ کیونکہ قسم کے ساتھ یہ خبر ملی ہے کہ ایف آئی اے والے آئیں گے یا فلانے ہیں،
قسم کا فلسفہ یہ ہے کہ جب قسم کا لفظ لائے ہیں تو مطلب یہ ہے کوئی بڑی اہم بات ہے. تو اسی لیے میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ جب کوئی قسم کھاتے ہیں وہ بندوں کی خیر خواہی میں کھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو قسم کھانے کی حاجت نہیں ہے. فرمایا کہ وَالصَّافَّاتِ صَفًّا فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرًا فَالتَّالِيَاتِ ذِكْرًا إِنَّ إِلَٰهَكُمْ لَوَاحِدٌ. توحید کا ذکر ہے، اور اس لیے بھی ہے کہ فرشتوں کو یہ جو مکے کے کافر اور مشرک تھے یہ اللہ میاں کی بیٹیاں کہا کرتے تھے، اللہ میاں کی بیٹیاں. بس برائی کرنی ہے تو جو جی میں آئے، جو منہ میں آئے بکواس کر، جس کا جو جی چاہے کہہ دو. انہیں کچھ نہیں ملا تو انہوں نے اللہ میاں کی بیٹیاں بنا دیا کہ جی یہ فرشتے جو ہیں یہ تو اللہ میاں کی بیٹیاں ہیں. اچھا کیوں بنایا؟ یہ فرشتے اللہ میاں کی بیٹیاں کیوں کہا ان کو فرشتوں کو؟ اس لیے کہ غیر، آپ کو پتا ہے کہ مشرکوں کے ہاں کفار مکہ، مشرکین مکہ کہ یہاں بیٹیاں جو تھیں وہ پسند نہیں کی جاتی تھیں. بیٹیوں کو حقیر سمجھتے تھے. بیٹیاں، وہ وقت آپ کو یاد نہیں ہے دور جاہلیت کا کہ لڑکیوں کو زندہ گاڑ دیتے تھے، زمین کھودی اور زمین میں ڈال دی. یہ کون کرتے تھے؟ عیسائی؟ نہیں. یہودی کرتے تھے؟ نہیں. نہ یہودی اپنی بیٹیوں کو زندہ گاڑتے تھے، نہ آج تک گاڑتے ہیں، نہ عیسائی. لڑکیوں کو زندہ دفن کر دینا، ان کو زمین میں گاڑ دینا، یہ دور جاہلیت. جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے پہلے حضرت عیسیٰ اور حضور کے درمیان 550 سال کا وقفہ ہے، اس وقت میں یہ جہالت اتنی بڑھ گئی تھی، اتنی بڑھ گئی تھی کہ انہوں نے لڑکیوں سے نفرت کرنی شروع کر دی. لڑکیوں سے نفرت، بچیوں سے نفرت. آپ ایمانداری سے بتائیے، آج تانے دیے جاتے ہیں کہ صاحب اسلام میں لڑکیوں کا تو کوئی ہے ہی نہیں حصہ، مولویوں نے ان کے حقوق چھین لیے، مذہب نے ان کے حقوق چھین. آج اپنی بچیوں کو جنہیں مغرب کی ہوا لگ گئی ہے اور آزادی کی ہوا لگ گئی ہے، ان کو یہ بتایا جائے کہ تمہاری اصل پشت پناہی تو اسلام نے کی ہے، مذہب نے کی ہے، ورنہ تمہیں تو زمین کے اندر گاڑ دیا جاتا تھا، تم اتنی قابل نفرت مخلوق تھی. وہ کہتے تھے کہ لڑکی نہ رہے. اس سے پہلے ایک فرعون گزرا تھا، اس کو یہ پتہ چل گیا کہ تیرا اقتدار ایک لڑکا جو ہے پیدا ہوگا بنی اسرائیل میں، وہ تیرے اقتدار کو ختم کر دے. تو اس نے جو ہے لڑکوں کے قتل کا حکم دے دیا، جہاں لڑکے پیدا ہوں قتل کر دو، نہ رہے گا بانس نہ بجے گی بانسری. آپ اندازہ لگائیے کہ فرعون یہ لڑکوں کو اس لیے نہیں قتل کر رہا کہ ان کا مذہب یہ ہے، نفرت کی بنیاد پہ نہیں، اس لیے قتل کر رہا ہے کہ خواب میں مجھے تعبیر یہ دی گئی ہے کہ ایک لڑکا ہوگا بنی اسرائیل میں جو تیرا تخت الٹ دے گا. تو بادشاہوں کا یہی حال ہوتا ہے. بادشاہ سے آپ کسی بادشاہ کو کہہ دیں کہ تمہارا وقت قریب آ رہا ہے، اقتدار ختم ہو رہا ہے، جیسے اس زمانے میں باتیں ہو رہی ہیں، 5 مہینے میں خبریں اٹھ رہی ہیں کہ جی ان کا اقتدار ختم ہونے والا ہے، ہوگا نہیں ہوگا ہمیں کچھ نہیں پتا، لیکن کسی صاحب اقتدار سے، بادشاہ سے
इतनी बात अगर कान में कह दो कि भाई तुम्हारा तो करीब आ रहा है, वो चाहे अपनी घबराहट का इजहार ना करे लेकिन सर पैर से खड़ा हो जाएगा कि मेरे इख्तदार पे आंच ना आए। इख्तदार ये इतनी लजीज और इतनी मजेदार चीज है, जब तक न मिले तो न मिले, मिल जाए तो फिर कोई छोड़ने को तैयार नहीं होता। ये इख्तदार का मजा ऐसा है। बादशाहत का तख्त जो है इतना ही मजेदार होता है। तो फिरौन को ये बता दिया, कुरान में नहीं लिखा किसी में नहीं, ये एक ख्वाब देखा ताबीर में ये बता दिया कि एक लड़का होगा बनी इस जो तेरा इख्तदार खत्म कर दे। तो उसने क्या हरकत की, बजाय इसलिए कि अपनी इसलाह करता, अपने को ठीक करता, इख्तदार बचाना है तो अपनी पॉलिसियों से बचाओ, मुखालिफिन को मरवा के थोड़ी इख्तदार बचाया जाता है कि जी इनको भी जेल में डाल दो, इनको भी डाल दो। ये मैं हालात पे तबसरा नहीं कर रहा, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है ना किसी की हिमायत से ना मुखालफत से, लेकिन ये हर दौर का तरीका है कि अगर तुम्हारी हुकूमत को खतरा है तो अपनी हुकूमत, अपने चाल चलन को दुरुस्त करो, अपने वजीरों को लगाम डालो जो बिल्कुल बेलगाम हो गए, ये तो करते नहीं। पकड़ धकड़, मार धाड़, कत्ल, इस तरह से रास्ते से हटाते हैं। लेकिन बहरहाल फिरौन ने जब उसे ये पता चला कि मुझे ख्वाब में ताबीर है कि मेरा इख्तदार खत्म हो जाएगा, उसने कहा लड़कों को कत्ल कर दो, कोई लड़का नहीं रहेगा। इस जमाने में तो हालांकि बड़ा एडवांस जमाना है, बहुत फास्ट, गोया यूं समझिए कि इस जमाने में जो गोया वो है तेज टेक्नोलॉजी, उसके बावजूद हमारे यहाँ वो आते हैं मदरसों में। अभी परसों भी आया है कि जी वो कवाइफ दाखिल करने मदरसे, मोतमिन साहब फलाने, और इतनी बेहूदा बातें बाजी लिखी है। अभी मैं बिहाड़ी गया था बहावलपुर से, वहाँ पे प्रोग्राम था 15 दिन पहले, तो मौलाना हनीफ जालिंदरी भी आए हुए थे, उन्हीं वो बहरहाल इस वक्त वफाकुल मदारिस के बड़े सरगर्म, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए। बिहाड़ी में बैन बहुत बड़ा पैगाम मदारिस कॉन्फ्रेंस थी और उलमा सब जमा थे। उलमा में ये नहीं कि तलबा, मोहतमिमीन, पंजाब के मजाफात के, जुनूबी पंजाब के जितने मदारिस हैं उसके मोहतमिमीन जमा हुए। मेरी भी तकरीर हुई सीरत के ऊपर, मौलाना हनीफ जालिंदरी की हुई मदारिस कॉन्फ्रेंस के ऊपर, और कल भी मुझे पता चला है कि अब वो कुछ और मजीद कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कराची में, हैदराबाद में, मीरपुर खास में, सखर में, सिंध की सतह पर। अल्लाह ताला खैर फरमाए मेरी भी और आप सबकी भी। शायद कोई ने अंदर से खबर मिली होगी कोई मदारिस के खिलाफ एक्शन की, शायद। लेकिन यह है कि हर दौर में मदरसों के साथ जिन्होंने छेड़खानी की है, वो चाहे फौजी हो, वो चाहे सिविल हो, अल्लाह ताला ने इनके मुंह काले कर दिए और मदारिस सुरखुरू हो गए। ये तारीख उठा के देख लीजिए, जब ये लोग टकराए हैं अल्लाह वालों से। हदीस में आता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मन आदा ली वलियन, हदीस है ये, मन आदा ली वलियन फकत आदमतुहु बिल हर्ब। तर्जुमा उलमा से पूछ लीजिए, उसमें लिखा है अल्लाह ताला फरमाते हैं, कौन फरमाते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं,
فرمایا کہ جس نے میرے ولی میرے دوست کے ساتھ دشمنی کی. اللہ کا ولی کون ہے؟ آپ ہیں. کچھ لوگ چائے پی رہے ہیں ہوٹلوں پہ, نماز کے وقت بھی نہیں آئیں گے. آپ لوگ سب اللہ کے ولی ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو اور زیادہ اپنی قربت عطا فرما دے. اللہ کا ولی کون ہے جو اللہ کے دین کا کام کر رہا ہے؟ اللہ کا ولی کون ہے جو نماز روزے کا پابند ہے, شریعت کے مطابق جس نے شکل و صورت سنت کے مطابق بنائی ہے؟ یہ سب اللہ کے ولی ہیں. تبلیغ میں جا رہا ہے, اللہ کا ولی ہے. جہاد میں جا رہا ہے, اللہ کا ولی ہے. لیکن جہاد افغانستان کی میں بات نہیں کر رہا ہوں. میں اسی لیے وضاحت کر دیتا ہوں کہ بھائی ہم اس میں شامل ہیں. جہاد افغانستان میں جو بیچارے شہید ہو گئے وہ تو شہید ہیں, انشاءاللہ انہیں تو مقام ملے گا. لیکن جہاد افغانستان کی آڑ میں جو قائدین نے سائیکلیں جن کو نہیں تھیں اور ان کے پاس بڑی بڑی گاڑیاں آ گئیں, وہ مراد نہیں. اس لیے کہ جہاد کے نام پہ اتنا چندہ ہوا ہے کہ گھر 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 کیا پورے پورے خاندان بس گئے. تو یہ میں اس لیے وضاحت, اللہ تعالیٰ جہاد صحیح معنی میں جہاد کی مجھے اور آپ سب کو توفیق عطا فرمائے. جو جہاد میں نکلتا ہے وہ اللہ کا ولی, جو تبلیغ میں نکلتا ہے وہ اللہ کا ولی, جو مسجدوں کے اندر دلچسپی لیتا ہے وہ اللہ کا ولی, جو خلق خدا کے کام کرتا ہے کام آتا ہے. نہ نماز میں کوتاہی ہو گئی, چلیے روزے میں ہو گئی, لیکن لوگوں کے مسئلے حل کرتا ہے, لوگوں کو اپنے لوگوں کو گویا اپنے ہاتھ میں لے رکھا ہے. قومی خدمت میں بھی جو لگے ہوئے ہیں, یہ ٹھیک ہے کہ نماز روزے کی ان سے پرسش تو ہوگی آخرت میں, لیکن ہم سمجھتے ہیں یہ بھی اللہ کا ولی ہے. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں, اللہ کے ولی کا کوئی خاص یونیفارم نہیں ہے کہ جی ہرے رنگ کی پگڑی ہوگی تو اللہ کا ولی ہے, ایسا کرتا ہوگا تو اللہ کا ولی ہے. نہیں, کوئی لباس کی قید نہیں, کوئی زمین کی قید نہیں, کسی وطن کی کسی زبان کی کوئی قید نہیں. اللہ کا ولی وہ بھی ہے کہ جو مدرسوں کے کام کر رہا ہے, مدرسوں میں جو چندہ دے رہا ہے وہ بھی اللہ کا ولی ہے. بھائی اللہ کے ولی کی وضاحت میں کر رہا ہوں, آپ بتائیے. لیکن ہاں, جو اسلام اور مسلمانوں کو للکارے اور نام اس کا آسمہ ہو اور وہ مر مرا گئی ہو اور بڑے صاحب اس کے لیے ایوانوں میں نام اس کے لیے, لیکن جب چاہے اسلام اور مولویوں اور مسلمانوں کو اور کہیں قرآن اور حدیث کو للکارے, وہ اللہ کی ولی نہیں تھی, نہ ولیہ تھی نہ ولی تھی. اس لیے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی انسانیت کے کام آ جائے, چاہے دین مذہب کی ایسی تیسی کر دے, یہ نہیں ہے ولی, اس کا نام ولیہ نہیں ہے. اس کی خدمات ہیں, خدمات کو آپ سر پر اٹھا کے پھریں, لیکن یہ سمجھیں کہ یہ کوئی اللہ کی بڑی مقبول بندی تھی آسماں نام ہو, نہیں. اللہ کا ولی وہ بھی ہے جو مدرسوں کے اندر دلچسپی رکھے, مدرسوں میں پڑھائے, مدرسوں میں پڑھے, یہ دینی مدرسے. اور اللہ کے ولیوں کی میں کیا, اسی میں جمعہ پورا ہو جائے گا ویسے ہی وقت ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من عادا لی ولیا, جس نے میرے ولی سے دشمنی کی, جس نے میرے ولی اور دوست سے ٹکر لی, تو فرمایا کہ فقد آزمتہ بالحرب. کون کہہ رہے ہیں؟ اللہ میاں کہہ رہے ہیں. فرمایا کہ کان کھول کے سن لینا, جس نے میرے ولی سے ٹکر لی ہے اور میرے دین کا کام کرنے والوں سے ٹکر لی ہے,
सुन लो, तुमने उससे टक्कर नहीं ली, मुझसे तुम टकराए हो, मैं तुम्हारा मुकाबला करूंगा। जाओ अल्लमिया से लड़ो जाकर। अल्लमिया मुकाबले पर, आप क्या समझते हैं अगर अल्लमिया मुकाबले पर आ जाए तो क्या आप समझते हैं कि नाकाम होगा वो शख्स? नहीं। फरमाया के बस तजर्बा कर दे दरी दर मुकाफात। भाई इस दुनिया में बहुत तजर्बे हुए, मेरी उम्र 61 साल है और यूं समझिए कि अगर 20 साल से मैंने होश संभाला है, कुछ समझने समझा, तो 40 साल तो मुझे हो गए तजुर्बे में। आप 80 साल के हैं तो 60 साल आपके तजुर्बे के होंगे। तारीख इस्लाम और तारीख इंसानियत को उठा के देख लो, जब चाहो चले जाओ और पूछ लो। कुरान भी भरा पड़ा है, हदीसें भी भरी पड़ी है, क्या बता रही हैं? फरमाया के बस तजर्बा कर दे दरी दर मुकाफात, बस तजर्बा कर दे दरी दर मुकाफात, बादुर्ग कशा हर के दरुस्ताद बरुस्ताद। फरमाया कि मियां हमने बड़े तजर्बे किए, जो अल्लाह वालों से टकराया दुनिया ने, इंसानियत ने उसका हशर देखा है। जो अल्लाह वालों से टकराया है, अल्लाह ने उसको चारों खाने चित लिटा दिया, पटख दिया लाते। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, वली अल्लाह बनने का कोई सिलेबस नहीं है। ये नहीं है कि जी दाढ़ी तो है नहीं आपकी, नमाज तो आप पढ़ते नहीं। ये मेरा अपना ज़ौकी इजहार है, वरना अभी खानका वाले पकड़ लेंगे, मौलाना आपने तो दाढ़ी में भी छूट दे दी। मैंने क्या दे दी? जिसका मतलब ये है कि विलाय वली होने का सिलेबस क्या है, निसाब क्या है। मैं तो समझता हूं एक ही निसाब है, आप खल्क खुदा को परेशान ना करें, ईमान भी हो। इसलिए कि अगर कोई गैर मुस्लिम है और बड़े अच्छे काम कर रहा है, उसको वली अल्लाह नहीं कहा जाएगा। लेकिन अगर आप अपने पड़ोसी को तंग न करें, आप अपने इलाके वाले को तंग न करें, आप किसी पर जुल्म और ज्यादती न करें, आप किसी का हक न मारें, बाप का इंतकाल हो तो आप अपने छोटे बहन भाइयों का तरका न खा जाए, ये भी तो जुल्म है। किसी के लिए जुल्म और ज़ियादती का जरिया न बनो ईमान के साथ। बस मैं तो लिख के तो मैं क्या दूंगा, यहां दे रहा हूं सनद, लाइए मुफ्ती आजम साहब को लाइए, वो आके बताएं कि मैं कितना गुमराह कर रहा हूं लोगों। मैं सनद देता हूं, वो है अल्लाह का वली, कसे रबा कसे। गोया फरमाया के हाँ बहिश्ता जाके, फरमाया बहिश्ता जाके आजारे न बाशे, कसे रबा कसे कारे न बाशे। फारसी है और मैं फारसी में आपको परेशान नहीं करता, तर्जुमा मैं सुना दूँ। जो उलमा या अहले ज़ौक हज़रात बैठे हैं, जो फारसी समझते हैं थोड़ी बहुत, फारसी है ये, हदीस नहीं है, लेकिन हदीस का मफहूम है। बहिश्त जन्नत को कहते हैं। फरमाया के शेख सादी कहते हैं या मौलाना जलालुद्दीन रूमी कहते हैं, बहिश्ता जाके आज़ारे नबाश। भाई जन्नत किसे कहते हैं? अब कोई कह जी वो दूध की नहरें वहां से आ रही हैं और शहद वहां से बह रहा है और ठंडी हवाएं, इतना बड़ा जन्नत का आप स्केच बना के लाइए, पता चला कि बहुत बड़े कागज चाहिए जन्नत। लेकिन जन्नत की मुख्तसर तारीफ क्या है? बहिश्ता जाके का आज़ार नबाशत,
بھائی جنت کی بہت مختصر ڈیفینیشن یہ ہے، فرمایا جنت اسے کہتے ہیں کہ جہاں کوئی کسی کی تکلیف کا ذریعہ نہ بنے، گردن نہیں ہلی آج کسی کی بھی. سب سمجھ رہے ہیں کہ مولوی صاحب غلط کہہ رہے ہیں. بھائی آپ اس کو مانتے ہیں یا نہیں؟ بہشتاں جا کے آج شیخ سعدی کہہ رہے ہیں، مولانا جلال الدین رومی کہہ رہے ہیں، میں تو ان کی بات نقل کر رہا ہوں. بہشتاں جا کے آزار نہ باشد، فرمایا جنت وہ ہے کہ جہاں کوئی کسی کی تکلیف کا ذریعہ نہ بنے. کسے را با کسے کارے نہ باشد، کسی کو کسی سے کوئی مطلب نہیں، وہ اپنے کام سے جا رہا ہے، یہ اپنے کام سے جا رہا ہے، میں اپنے کام، یہ ہے جنت. فرمایا کہ اگر اس قسم کا ماحول آپ کو مل جائے اپنے گھر میں، خاندان میں، برادری میں، محلے میں، مسجد میں، مدرسے میں، صوبے میں، ملک میں، آپ کہیں گے کہ بھائی وہ جنت تو اللہ میاں وہ بھی ہمیں دے، ہم نے تو جنت دیکھ لی. بھائی یہاں دیکھیے جنت، حقیقت یہ ہے کہ یہاں کوئی کسی کے ساتھ مسئلہ نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ولی، اللہ کا ولی ہونے کے لیے آپ کو کوئی باقاعدہ یہ نمونہ نہیں دکھائے. بھائی یہ ہے نہیں، بعض اوقات اس شکل میں بھی بڑے بڑے شیطان نظر آتے ہیں. شکل تو قرآن حدیث کے مطابق ہے، حرکتیں تو دیکھو، دھرنا دے کے بیٹھ گئے تو گالیوں کے سوا کوئی بات ہی نہیں کرتے. یہ ولی کا رنگ ہوتا ہے، کوئی اور شکل بنا کے بیٹھ جائے. اور مجھے تو اختلاف ہوتا ہے، میں اپنے اختلاف کی بولوں، اتنی گھنی سنت کے مطابق داڑھی ہے اور سگریٹ ایسی پی رہے ہیں کہ داڑھی پوری دھوئے میں سن گئی، مجھے تکلیف ہوتی ہے. تو میں تو یہ نہیں کہہ رہا کہ کلین شیو والے سگریٹ پئیں کوئی حرج نہیں، بھائی اتنی سنت کے مطابق آپ نے داڑھی رکھ لی، اتنا بڑا مجاہدہ اللہ نے، آپ یہ ذرا سا کام سگریٹ نہیں چھوڑ سکتے. شریعت کے مطابق شکل ہے، سگریٹ سلگائے ہوئے ایسے پی رہے ہیں جیسے بھائی. بہرحال میں یہ عرض کر رہا ہوں سلیبس، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جنت کی میں نے ڈیفینیشن بتائی کہ بھائی کسی کو کسی سے کو، اللہ کا ولی آپ کیا سمجھتے ہیں؟ مدرسوں کے ساتھ چھیڑ خانی آپ کریں گے، آپ کبھی رہ سکیں گے؟ کوئی رہا ہے؟ خبریں یہ ملتی ہیں کہ ایسے مرض میں، بیماری میں مبتلا ہو گئے کہ اس مرض کا کوئی علاج ہی نہیں ہے، کسی کا کوئی حشر ہوا، کسی کا کچھ حشر ہوا. لیکن یاد رکھیے کہ مدارس یہ بھی اللہ کے ولیوں میں شامل ہے. اور اسی طرح میں نے بڑی لمبی چوڑی تفصیل آپ کو سنائی ہے. تو میرے دوست اور بزرگوں، یہ عرض میں یہ کر رہا تھا کہ اللہ تعالی، ہاں فرشتے، بات یہ ہو رہی تھی، میں ختم کرتا ہوں. فرشتوں کو کہتے ہیں یہ اللہ کی بیٹی. فرعون کو یہ پتہ چلا کہ صاحب اقتدار، ایک لڑکا تمہارا اقتدار الٹ دے گا، تو اس نے حرکت یہ کی کہ اعلان جاری کر دیا، کاٹو لڑکوں کو، زندہ مت رہنا. اس زمانے کے اس قسم کی چیزوں پہ عمل درآمد ہوتا تھا، لوگ چھپاتے یوں نہیں تھے کہ بھائی آج بیٹے کو پال لیں گے، کل گلی میں نظر آئے گا تو اسے کاٹ دیں گے، کٹنا اور مرنا تو ہے، تو لوگ وہیں قتل کر دیتے تھے. کیوں؟ پالنے کا فائدہ نہیں. میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس زمانے میں بڑی سائنس ٹیکنالوجی ترقی کر گئی، تو وہ آ جاتے ہیں، تھانے سے آئے ہیں، سی آئی اے سے آئے ہیں، فلانے سے آئے ہیں، مدرسوں کے بارے میں معلومات لے لی. تم ہوتے کون ہے؟ تمہاری حیثیت کیا ہے مدرسوں کے بارے میں معلومات لینے آئے؟ بہرحال میں، مولانا حمید جالندھری نے تقریر کی وہاڑی میں، انہوں نے بتائی، کہنے لگے، بڑی اچھی تفصیل سنائی. اب وہ اور بھی پروگرام ہوں گے
पैगाम में मदारिस कॉन्फ्रेंस, उन्होंने ये बताया कि इतने इतने जलील किस्म के और मकरूह किस्म के सवाल लिखे हुए आते हैं। उसमें लिखते हैं कि जो पढ़ाने वाले हैं मुदर्रिसीन, इनकी बेटियां कितनी हैं, बहुएं कितनी हैं, और साहब इनके मोबाइल नंबर सबके, ये मदरसों के कवाइफ लेने आए हैं, बेगैरत और बेशर्म लोग चले हैं इस मुल्क को, कहीं मदीने की रियासत बनाने चले हैं, कहीं कुछ बनाने चले। मौलाना हनीफ जालंधरी अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, कहने लगे कि मैंने मियां नवाज शरीफ वजीर आजम थे और जनरल राहील शरीफ उस वक्त चीफ वो थे जो कहलाते हैं वो, कहने लगे मैंने इन दोनों के सामने बताया कि ये कवाइफ लिख के भेजे जाते हैं मदरसों में कि इनके जवाब बात दो, और ये के साथ लड़कियां जो हैं उनके फोन नंबर और मोबाइल नंबर। और ये कहने लगे जनरल राहील शरीफ एकदम झटके में आ गए, उछल गए, कहने लगे ये हो रहा। फौरन अपने सेक्रेटरी को बुलाया जनरल राहील शरीफ साहब ने, और ये कहा कि ये क्या कह रहे हैं, और कहा कि फौरी तौर पर मालूमात कराओ ये कौन कर रहा है, ये है कर। याद रखिए जनरल साहब चले गए, बाजवा साहब मौजूद हैं, हमारे लिए काबिल एहतराम हैं, लेकिन मदरसों के बारे में इस किस्म की चीजों को अपनाना, ये चले हैं मदरसों के बारे में, कौन सी अथॉरिटी है कि जो ये कहे कि जी हमने कहा है, और अगर कहा है तो आपकी हैसियत क्या है, न किसी वजीर दाखिला की हैसियत है, न किसी की, न वजीर खारजा की। क्यों मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं, मेरे पास आया प्रोफॉर्मा परसों आया, मैंने कहा लाओ मुझे दो, मैं इसका जवाब लिख के भेजूंगा, और भेजा है पहले भी भेजा है, लेकिन इतने कुत्ते की दुम की तरह टेढ़े हैं कि फिर भेज देते हैं ये एजेंसियां, फलानी एजेंसी इसने। भाई आप हैं कौन, हैसियत क्या है, मदरसों के बारे में आप मालूमात करने चले हैं, आपको कोई हक नहीं है। और मैं जो यहां कह रहा हूं, अगर और कोई इसकी सजा है तो ले जाओ फिर वहां भी कहूँ, लेकिन मैं ये बता रहा हूं फिरौन के लिए तो आसानी थी कि उसने कहा कि लड़कों को कत्ल कर दो ताकि मेरा इक्तदार महफूज रहे। इन गधों को किसी ने यह बता दिया अगर अपना इक्तदार चाहते हो तो मदरसों को क्रैश कर दो, मदरसे खत्म, क्रैश कर दो, मदरसों को खत्म कर दो। मुझे मैं वो एक नुसरत मिर्जा करके हमारे कराची के हैं, बड़े अच्छे आदमी हैं, मेरा कोई रोज का मिलना नहीं है। उस जमाने में जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी और यहाँ पे मुइनुद्दीन हैदर गवर्नर थे, तो नुसरत मिर्जा से बातचीत हुई, मैंने कुछ मस्जिद के मामलात रखे और यहाँ की बिजली के ये सब, कहने लगे मौलाना अपना कोई इंतजाम आप खुद करके रखें, हुकूमतों का कुछ पता नहीं, कभी हाथ उठा ले। खैर अब आपको अंदाजा होगा कि मुइनुद्दीन हैदर कब गवर्नर थे, नुसरत मिर्जा अभी हयात है, मौजूद है। मुझे उन्होंने ये बात बताई कि मैं आपको बताऊं मौलाना, ट्राइका की मीटिंग हुई बेनजीर और वो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और फलाने ये बैठे, चीफ जस्टिस ये बैठे, इस एजेंडे पर गौर करने के लिए बैठे कि अमेरिका ने ये एजेंडा भेजा है कि मदरसों को कैसे क्रश किया जाए, पाकिस्तान के मदारिस को खत्म कैसे किया जाए। नुसरत मिर्जा मौजूद है, मुझे उनका आता पता नहीं मालूम, ना नंबर, पूछ लीजिए, वो इंशाल्लाह मुकरेंगे नहीं, वो ऐसे हैं भी नहीं। कहने लगे 3 दिन मीटिंग हुई बेनजीर साहिबा वजीर आजम चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ उस जमाने में जो भी था, और ये चीफ जस्टिस साहब गालिबन या सदर,
ये तीनों बैठे हैं, सुबह से बैठे रात हो गई, अगले दिन बैठे रात हो गई, तीसरे दिन बैठे रात हो गई। वल्लाहु आलम, दरोग बरगर्दन रावी, झूठ अगर है तो भाई उन्होंने बोला, मैं नहीं बोल रहा, मेरे इन गुनाहगार कानों ने सुना और मुझे ही उन्होंने सुनाई ये बात। कहने लगे कि इतनी बड़ी ट्राइका बैठी है मदरसों को क्रश करने के एजेंडे पर गौर करने के लिए, अमेरिका ने यह एजेंडा भेजा है। कौन अमेरिका का उस वक्त सदर था, ये सब आप लोग सोचते फिरें। तो तीन दिन के बाद मुझे नुसरत मिर्जा साहब फरमाते हैं कि बेनजीर ने फाइल उठा के फेंक दी और ये कह दिया कि अमेरिका से कह देना हम तुम्हारे और एजेंडे पूरे कर देंगे, लेकिन ये मदरसों के क्रश करने का काम हमारे बस का नहीं, हम ये नहीं कर सकते। तो इंशाअल्लाह अगर उस वक्त ये बात थी तो आज भी मैं ये बता रहा हूं कि इस तरीके पे ऑर्डिनेंस जारी करते हैं अपनी हुकूमतें बचाने के लिए, अपना इख्तदार बचाने। चुनाचे वो लड़कों को ज़िबा करना शुरू किया, कत्ल, क्यों, ऐसा लड़का ना पैदा हो जाए जो मेरा इख्तदार खत्म कर दे। बस मैं ये शेर सुना के दुआ करता हूँ, मजमून तो मेरा चलेगा, तीन महीने मेरे पास हैं, इन्हीं आयतों को आगे बढ़ाता जाऊंगा, क्योंकि रजब तक ये मजा यही आयतें चलेंगी, फिर इंशाल्लाह आगे मजामीन आएंगे। फिरौन की कोशिश कैसे नाकाम हुई, फरमाया के दर्ब बस तो दुश्मन अंदर खाना बूद। मौलाना जलालुद्दीन रूमी फरमा रहे, दरवाजे बंद कर दो भाई, खिड़कियां बंद कर दो, क्यों, दुश्मन ना आ जाए घर में। मौलाना जलालुद्दीन रूमी फरमा रहे, इतना बड़ा बादशाह खुदाई का दावा करना, अहमक की सबसे बड़ी शान यही है कि वो खुदाई का दावा करता है, बादशाह हो वो सबसे बड़ा अहमक गधा। मौलाना फरमाते हैं जलालुद्दीन रूमी के दुश्मन तो अंदर पल रहा है। हजरत आसिया ने कहा था कि ये हम लड़का पाल लें, हम लावलद हैं, और उसने कहा कि भाई ये ऐसा ना हो ये मुसीबत डाले। तो आसिया ने कहा कि जो हमारे दरमियान पलेगा वो हमारे दुश्मन बनेगा या हमारा खैरपा बनेगा। हाँ ये बात सही। उलमा ने लिखा है कि बहुत सी बातें ऐसी हैं अगर शौहर की समझ में ना आए तो बीवी से कहलवा दो, समझ में आ जाती है। आसिया ने मनवा लिया। अरे सारे जहान के लड़के तूने कत्ल करा दिए, आसिया ने जो बच्चा लेके पाला है तू कहता है अच्छा। हाँ ये बात तो अंडरस्टूड है। अब आइए अंडरस्टूड पर, फरमाया के दर्द बस तो दुश्मन अंदर खाना बू, दर्ब बस्तो दुश्मन अंदर खाना बूद, कोशिश फिरौन जी अफसाना बूद। इतना बड़ा बादशाह खुदाई का दावा करने वाला कहता है लड़का कोई पैदा ना हो जाए, अरे जालिम सब लड़के कटवा रहा है, और जो लड़का उल्टेगा तेरा इख्तदार वो तेरे घर में पल रहा है। अल्लाह ने तेरी अकल पे पर्दा डाला है, अरबाब इख्तदार सुन ले, फिरौन से बड़ा ना कोई बादशाह आया था ना आएगा। लेकिन समझ लेना अगर तुमने अल्लाह के दीन से टकराने की कोशिश की तो समझ लेना अल्लाह ताला तुम्हारे खिड़की दरवाजे बंद करवा के दुश्मन को तुम्हारे घर में पलवा देंगे। तो बस ये याद रखना, ये बात आ गई थी, और इंशाअल्लाह आइंदा जुमा आपके सामने इसी सिलसिले को आगे चलाऊंगा। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। शकील भाई और उनके घर वालों के लिए दुआ करें, अल्लाह ताला उन्हें सेहत अता फरमाए। भाई अहमद साहब और अहलिया असलम और मोहम्मद नईम, हाँ अल्लाह ताला इन्हें सेहत कामिला आजिला अता फरमाए। मोहम्मद नईम साहब पर मैं इसलिए रुक गया, हमारी मस्जिद के ये पुराने रजाकार थे, जब जैकब लाइन पुराना, बड़े बड़े क्लास वन ऑफिसर्स यहाँ रहते थे, क्लास वन ऑफिसर। आज तो देख लीजिए न क्लास न वन न ऑफिसर, ये इससे हटके ही जो जेंट्री है वो रहती, क्लास वन ऑफिसर। उनके ये बेटे सलीम जहांगीर, अगर आपने नाम सुना हो, हमारी मस्जिद से अटैच थे,
بہرحال یہ کوارٹروں میں بڑے بڑے حضرات رہتے تھے، ان کے سلیم جہانگیر کے چھوٹے بھائی نعیم، محمد نعیم کے بارے میں پتہ چلا ہے کہ بیچارے بیمار ہیں، بھائی دعا کریں اللہ تعالیٰ انہیں بھی صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، شاہد حسن صاحب اور تاج محمد صاحب اللہ تعالیٰ ان سب کو صحت عطا فرما، دعا کیجئے اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفا عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، اللہ تعالیٰ ہماری آج کی اس نشست کو قبول فرما، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا رب۔